trap. Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरू में तुर्गुत का इलाज जारी था। हकीम आर्तुक कह रहे थे फ़ौरन मरहम तैयार करे एल्जिन खातून, हमें खून को रोकना होगा। इतने में हैमा खातून भी आ जाती है और पूछती है तुर्गुत कैसा है आर्तुक साहब। हकीम आर्तुक कहते हैं इनका ज़ख्म गहरा है हैमा खातून, जिस किसी ने भी ये ज़ख्म लगाया है उसने जानबूझकर ऐसा किया है ताकि ये शदीद तकलीफ़ से गुजरने के बाद मरे। हैमा खातून कहती है ये उस गलीज़ बेबोलत ने लगाया है। इसके बाद हकीम आर्तुक हैमा खातून को बाहर जाने को कहते हैं और एल्जिन खातून से कहते हैं कि तुर्गुत के ज़ख्म पर गर्म लोहा लगाओ। इसके बाद गार का मंजर सामने आता है। अर्तुल गाजी के गले में एक कांटा बांध दिया गया था। आरिक बुका कहता है तुम्हारी गर्दन में दर्द तो नहीं हो रहा अर्तुल? अगर तुमने अपना सर झुकाया या तुम सो गए तो ये कांटा तुम्हारे गले में घुस जाएगा और तुम्हें मार देगा, लेकिन अगर तुम इसी हालत में रहे तो दर्द तुम्हें पागल कर देगा। इसलिए मैं तुम्हें दो ऑप्शन दे रहा हूँ, या तो दर्द और मौत या फिर बोलो और ख़ुद को बचा लो। अर्तुल गाजी कहते हैं जिसे तुम मौत कहते हो मैं उसे शहादत कहता हूँ। तुम मुझे जितना डराने की कोशिश करोगे मुझे उतनी ही ज़रूरत मिलेगी। अगर तुम मुझे टुकड़े टुकड़े भी कर दो तो मेरे चेहरे पर ज़रा बराबर भी दर्द नहीं देख सकोगे, लेकिन मैं तुम्हें नाकाम होते हुए ज़रूर देखूँगा। आरिक बुका कहता है शानदार अल्फाज है, लेकिन ये वो नहीं है जो मैं सुनना चाहता हूँ। तुम मुझे बताओगे कि तुमने आलंजक से क्या लिया था? अर्तुल गाजी कहते हैं उसकी ज़िंदगी, और उसे मैंने जानवरों को खिला दिया था। आरिक बुका कहता है ऐसा करके तुम सिर्फ अपनी अजियत बढ़ा रहे हो। बताओ मुझे तुम बरके खान के साथ मिलकर क्या मंसूबाबंदी कर रहे हो, और केकाउस और उस खुफिया संदूक के बारे में बताओ। अर्तुल गाजी कहते हैं अगर तुम ये जानना चाहते हो तो उनके पीछे जाओ, लेकिन तुम्हारा अंजाम भी वैसा ही होगा जैसा दूसरों का हुआ था। आरिक बुका कहता है हर चीज़ के पीछे तुम हो, लेकिन ये सब तुम अकेले नहीं कर सकते। तुम्हारे पीछे ज़रूर कोई बड़ी ताकत है, बताओ मुझे वो क्या है। अर्तुल गाजी कहते हैं मेरा खुदा, मेरा दिल और मेरी तलवार। ये सुनकर आरिक बुका बहुत गुस्से में आ जाता है और फिर खड़ा हो जाता है। इतने में बेबोलत पूछता है उस सोने का तुमने क्या किया जो मंगोलों का हक था? क्या तुमने वो सोना बरके खान को दे दिया है? अर्तुल गाजी कहते हैं अगर मुझे पता भी होता तो भी मैं तुम्हें ना बताता, बल्कि आरिक बुका को बता देता, लेकिन फिर तुम इसे भी मारने की कोशिश करते जैसे तुमने आलंजक को मारने की कोशिश की थी। ये सुनकर आरिक बुका चौंक जाता है और पूछता है ये मैं क्या सुन रहा हूँ अलबास्ती? अलबास्ती कहता है ये सच है आरिक बुका, मैंने ऐसा इसलिए किया था ताकि वो दुश्मन का कैदी ना बन सके और हमारे कीमती राज खुल ना जाए। आरिक बुका कहता है ये सुनकर मुझे बहुत तकलीफ़ हुई, लेकिन तुम सच कह रहे हो, हमारे राज बहुत कीमती थे। फिर वो अर्तुल गाजी को कहता है ये वाज़ेह है कि तुम्हारा मुंह खुलवाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरी ताकत की कोई हद नहीं है। जब तक तुम्हारा खून खत्म नहीं हो जाता तुम दर्द में तड़पते रहोगे। दूसरी यानी बुमर कबीले का ढोल बजता है।
अब्दुर्रहमान और एक सिपाही उमर कबीले में पहुंच जाते हैं। अब्दुर्रहमान मरकज़ी खेमे में आकर इलबिल खातून को बताता है कि अर्तुल साहब और सिपाहियों के लिए जाल बिछाया गया था। हमारे बहुत से सिपाही शहीद हो गए हैं। वो अर्तुल साहब को पकड़कर ले गए हैं। इलबिल खातून पूछती है, किसने किया है ये? अब्दुर्रहमान कहता है, अलबास्ती। ये सुनकर इलबिल खातून चौंक जाती है और कहती है, उसने पहाड़ी से छलांग लगाई थी, वो कैसे बच गया? अब्दुर्रहमान कहता है, मंगोल जासूसों ने उसे बचा लिया था, फिर उसने मंगोलों के साथ मिलकर अर्तुल साहब के लिए जाल बिछाया। इलबिल खातून कहती है, वो हमारे लिए मज़ीद शर्म पैदा कर रहा है, मैं उससे इसका हिसाब लूँगी। अब्दुर्रहमान कहता है, गुंदोगदो साहब और गुंदोजल अर्तुल साहब को तलाश कर रहे हैं। हम कुछ वक्त आपके कबीले में गुजारेंगे और फिर हम भी तलाश के लिए निकल जाएंगे। अभी आप कबीले में किसी को भी इस बारे में मत बताना। ये कहकर अब्दुर्रहमान बाहर निकल जाता है। फिर इलबिल खातून कहती है, या अल्लाह अर्तुल साहब को जालिमों के शर से महफूज फरमा। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। एक मंगोल अंदर आकर कहता है, हमारे जासूसों ने खबर भेजी है, उन्होंने काई वालों को जंगल में देखा है। बेबोलत कहता है, वो गुंदोगदो होगा। आरिक बुका कहता है, जब शिकार खुद चलकर मेरी तरफ आए तो शिकार बहुत आसान हो जाता है, हम उनके लिए जाल बिछाएंगे। गुंदोगदो जैसे ही हमारे करीब पहुंचेगा हम हमला कर देंगे। उनके लिए कुछ ऐसी निशानी छोड़ो कि वो यहाँ पहुँच जाए। बेबोलत पूछता है, ऐसी क्या निशानी छोड़ेंगे उनके लिए? आरिक बुका कहता है, जब वो अर्तुल का खून आलूद हिस्सा देखेंगे तो खुद यहाँ आ जाएंगे। अर्तुल गाजी कहते हैं, ऐसा करके तुम सिर्फ अपनी मौत को दावत दे रहे हो आरिक बुका। आरिक बुका कहता है, मौत के साथ खेलना मेरा काम है अर्तुल। इसके बाद आरिक बुका अर्तुल गाजी के कपड़े का एक हिस्सा काटता है और उसके साथ खून लगाकर अपने एक आदमी को दे देता है और कहता है, इसे ऐसी जगह रखना कि वो सुबह से पहले यहाँ ना पहुँच पाए। अभी मैं अपने शिकार के आने से पहले सोने लगा हूँ। दूसरी यानी उमर कबीले में सिरमा मरकज़ी खेमे में आकर कहती है, आपने हर तरफ मुहाफ़िज खड़े कर रखे हैं बाजी, क्या मसला है? मुझे भी जानने का हक है। इलबिल खातून कहती है, अर्तुल साहब के लिए जाल बिछाया गया था, मंगोलों ने उन्हें पकड़ लिया है। सिरमा पूछती है, अब हम क्या करेंगे? इलबिल खातून कहती है, जो भी ज़रूरी हुआ वो मैं करूँगी, तुम अपना काम जारी रखो। ये सुनकर सिरमा बाहर निकल जाती है। दूसरी यानी जंगल में कई कबीले के सिपाही अर्तुल गाजी को तलाश कर रहे थे और कोई निशान ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। इसी दौरान गार में बेबोलत कह रहा था, तुमने गलत कदम उठाया अर्तुल, अगर तुम सही रास्ते पर होते तो मंगोल यहाँ ना आते और तुम इस हाल में ना होते। अर्तुल गाजी कहते हैं, मैं अपने मकसद में कायम रहने के लिए अपनी जान भी दे दूंगा अलबास्ती। तुम जैसे गद्दारों की मदद से मंगोल हमारी रियासत को तबाह कर रहे हैं। अलबास्ती कहता है, इस रियासत के लिए मैंने बहुत खून बहाया है, हत्ता कि रियासत की खातिर मैंने मंगोलों से भी हाथ मिला लिया और तुम कह रहे हो कि मैं इसे तबाह कर रहा हूँ। अर्तुल गाजी कहते हैं, ये रियासत उस तरह के गद्दारों के हाथों परवान नहीं चढ़ती जो अपने ही लोगों के खिलाफ तलवार उठा ले। तुमने गद्दारी का रास्ता चुना है, अब तुम गीदड़ों के साथ भाग रहे हो, लेकिन एक दफ़ा ये धूल छट जाए फिर तुम हमारे पंजे देखोगे अलबास्ती। अलबास्ती कहता है, तुम कौन हो अर्तुल? तुम्हारे पीछे कौन सी ताकत है? इतने में एक बिच्छू आरिक बुका की जानिब बढ़ने लगता है। आरिक बुका की आंखें बंद थी, लेकिन वो आहिस्ता से कहता है, एक बिच्छू आ रहा है। फिर वो उस बिच्छू को मार डालता है। ये देखकर अलबास्ती कहता है, तुम्हें कैसे पता चला कि बिच्छू आ रहा था? आरिक बुका कहता है, ताकतवर होना सिर्फ मजबूती का मामला नहीं है, बल्कि आपको हसास भी होना चाहिए, इतना हसास कि आप एक बिच्छू को भी महसूस कर सके जो सोने के दौरान आपकी तरफ बढ़ रहा हो। आका टेंगरी ने बहुत खतरनाक चीज़ें भी किसी फ़ायदे के लिए बनाई है, ये बिच्छू भी हमें फ़ायदा देगा। ये कहकर वो बिच्छू की दुम उठा लेता है। इतने में एक आदमी अंदर आकर कहता है, हमारे आदमियों ने कपड़े का वो टुकड़ा एक जगह रख दिया है। आरिक बुका कहता है, बहुत अच्छे, इस बिच्छू को ले जाओ और इसमें से जहर निकाल लो। जब गुंदोगदो यहाँ आएगा तो ये हमारे लिए मुफीद साबित होगा। ये कहकर वो खड़ा हो जाता है और कहता है, बहुत जल्द तुम अपने भाई को देखने वाले हो अर्तुल। अर्तुल गाजी कहते हैं, और तुम बहुत जल्द अपने खूनी भाई आलंजक को देखने वाले हो। सुबह यकीनन खून बहेगा, लेकिन तलवारें फैसला करेंगी कि खून में कौन डूबेगा। आरिक बुका कहता है, ये सच है, लेकिन तुम यहाँ नहीं होंगे। फिर वो अलबास्ती को कहता है, तुम सुबह होने से पहले ही इसे यहाँ से मेरे खुफिया गार की तरफ ले जाओ और वहाँ इंतज़ार करो, मैं यहाँ गुंदोगदो को जाल में फंसाऊँगा।
इसी दौरान जंगल में अर्तुल गाजी की तलाश जारी थी। इतने में कौनकुत भागता हुआ आता है और कहता है, गुंदो ज़ल्प को कोई निशान मिला है सरदार। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं और फिर कौनकुत के साथ चल पड़ते हैं। दूसरी जानब काई कबीले में सौगत के इमाम साहब तुरगुत के सिरहाने कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे, जबकि तुरगुत बेहोश था। इसी दौरान उसे एक ख्वाब आने लगता है जिसमें वो एक सरसब्ज जगह पर मौजूद था। फिर वो चलते चलते एक नहर के किनारे पहुंचता है जहां इमाम साहब एक पौधा लगा रहे थे। तुरगुत पूछता है, मैं कहाँ हूँ? इमाम साहब कहते हैं, न तुम कल में हो न आज में, बल्कि तुम यहाँ हो तुरगुत। तुरगुत पूछता है, क्यों, और आप ये पौधा क्यों लगा रहे हो? इमाम साहब कहते हैं, मैंने सुना है कि हमारे बहुत से भाई शहीद हो गए हैं, मैं उनके रास्ते पर पौधे लगा रहा हूँ। ये सुनकर तुरगुत पूछता है, क्या मैं शहीद हो गया हूँ? इमाम साहब कहते हैं, अगर तुम शहीद हो जाते तो तुम ये सवाल ना पूछ रहे होते। अभी तुम्हारा वक्त नहीं आया, तुमने अभी बहुत सी जंगें लड़नी हैं और जालिमों को ख़त्म करना है। तुरगुत कहता है, मैंने जंग के मैदानों में बहुत से दुश्मनों को मारा, लेकिन इस दफ़ा मैं बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गया हूँ। कौन सी दवा मुझे ठीक करेंगी? इमाम साहब कहते हैं, दवा सिर्फ एक सबब होती है तुरगुत, अल्लाह की रज़ा के बगैर कुछ भी नहीं होता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया गया था, लेकिन आग उन्हें न जला सकी, और एक चाकू हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को न काट सका। अब अल्लाह की रज़ा के बगैर ये ज़ख्म भी तुम्हें मार नहीं सकेगा। फिर इमाम साहब कहते हैं, इधर आओ तुरगुत, कुछ पानी पियो। पानी एक नेमत है, ये शिफा देता है। इसके बाद इमाम साहब तुरगुत को पानी पिलाने लगते हैं। तुरगुत कलमा शरीफ पढ़कर पानी पीने लगता है। इस तरह ख्वाब ख़त्म हो जाता है और ये एपिसोड भी यहाँ ख़त्म हो जाता है। हिस्ट्री ऑफ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, पार्ट 10। साहिल के कैंप से रॉबिन, उसके चारों साथियों और 6 लड़कियों को 15 मुहाफिजों की गार्ड में काहिरा के लिए रवाना कर दिया गया। कासिद उनसे पहले रवाना हो चुका था। कैदी ऊँटों पर थे और गार्ड घोड़ों पर। वो मामूल की रफ्तार पर जा रहे थे और मामूल के मुताबिक पड़ाव कर रहे थे। वो बेखौफ खतर जा रहे थे। वहाँ किसी दुश्मन के हमले का डर नहीं था। कैदी निहत्थे थे और उनमें 6 लड़कियाँ थीं। किसी के भागने का भी डर नहीं था, मगर वो ये भूल रहे थे कि ये कैदी तरबियत याफ्ता जासूस है, बल्कि ये लड़ाका जासूस थे। उनमें जो ताजिरों के भेस में पकड़े गए थे वो चुने हुए तीरंदाज और तैगजन थे, और लड़कियां महज लड़कियां नहीं थीं जिन्हें वो कमज़ोर औरत ज़ात समझ रहे थे। उन लड़कियों की जिस्मानी दिलकशी, यूरोपी रंगत की जाज़बियत, जवानी और उनकी बेहयाई ऐसे हथियार थे जो अच्छे अच्छे जाबिर हुक्मरानों से हथियार डलवा लेते थे। मुहाफिजों का कमांडर मिस्री था। उसने देखा कि उन 6 में से एक लड़की उसकी तरफ देखती रहती है, और जब वो उसे देखता है तो लड़की के होठों पर मुस्कुराहट आ जाती है। ये मुस्कुराहट उस मिस्री को मौम कर रही थी। शाम के वक्त उन्होंने पहला पड़ाव किया तो सबको खाना दिया गया। उस लड़की ने खाना ना खाया। कमांडर को बताया गया तो उसने लड़की के साथ बात की। लड़की उसकी ज़बान बोलती और समझती थी। लड़की के आंसू निकल आए। उसने कहा वो उसके साथ अलहदगी में बात करना चाहती है। रात को जब सब सो गए तो कमांडर उठा। उसने लड़की को जगाया और अलग ले गया। लड़की ने उसे बताया कि वो एक मज़लूम लड़की है। उसे फ़ौजियों ने एक घर से अगवा किया और अपने साथ रखा। फिर उसे जहाज़ में अपने साथ लाए, जहां वो एक अफसर की दास्ता बनी रही। दूसरी लड़कियों के मुतालिक उसने बताया कि उनके साथ उसकी मुलाकात जहाज़ में हुई थी। उन्हें भी अगवा करके लाया गया था। अचानक जहाज़ों पर आग बरसने लगी और जहाज़ जलने लगा। उन लड़कियों को एक कश्ती में बिठाकर समुंदर में डाल दिया गया। कश्ती उन्हें साहिल पर ले आई, जहां जासूस समझकर उन्हें कैद में डाल दिया गया। ये वही कहानी थी जो ताजिरों के भेस में जासूसों ने उन लड़कियों के मुतालिक सलाहुद्दीन अय्यूबी को सुनाई थी। मिस्री गार्ड कमांडर को मालूम नहीं था। वो ये कहानी पहली बार सुन रहा था। उसे तो हुक्म मिला था कि ये खतरनाक जासूस है, इन्हें काहिरा ले जाकर सुल्तान के खुफिया महकमे के हवाले करना है। इस हुक्म के पेश नज़र वो उन लड़कियों या उस लड़की की कोई मदद नहीं कर सकता था। उसने उस लड़की को अपनी मजबूरी बता दी। उसे मालूम नहीं था कि लड़की की तिरकस में अभी बहुत से तीर बाकी है। लड़की ने कहा, मैं तुमसे कोई मदद नहीं मांगती। तुम अगर मेरी मदद करोगे भी तो मैं तुम्हें रोक दूंगी, क्योंकि तुम मुझे इतने अच्छे लगते हो कि मैं अपनी खातिर तुम्हें किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहती। मेरा कोई गमख्वार नहीं। मैं इन लड़कियों को बिल्कुल नहीं जानती और इन आदमियों को भी नहीं जानती। तुम मुझे रहम दिल भी लगते हो और मेरे दिल को भी
اچھے لگتے ہو، اس لیے یہ باتیں تمہیں بتا رہی ہوں۔ اتنی خوبصورت لڑکی کے منہ سے اس قسم کی باتیں سن کر کون سا مرد اپنے آپ میں رہ سکتا ہے؟ یہ لڑکی مجبور بھی تھی، رات کی تنہائی میں بھی تھی۔ مصری کی مردانگی پگھلنے لگی اور اس نے لڑکی کے ساتھ دوستانہ باتیں شروع کر دی۔ لڑکی نے ایک اور تیر چلایا اور صلاح الدین ایوبی کے کردار پر زہر اگلنے لگی۔ اس نے کہا، میں نے تمہارے گورنر صلاح الدین ایوبی کو اپنی مظلومیت کی یہ کہانی سنائی تھی۔ مجھے امید تھی کہ وہ میرے حال پر رحم کرے گا، مگر اس نے مجھے اپنے خیمے میں رکھ لیا اور شراب پی کر میرے ساتھ بدکاری کرتا رہا۔ اس ویسی نے میرا جسم توڑ دیا ہے۔ شراب پی کر وہ اتنا ویسی بن جاتا ہے کہ اس میں انسانیت نہیں رہتی۔ مصری کا خون کھولنے لگا۔ اس نے بدک کر کہا، ہمیں کہا گیا تھا کہ صلاح الدین ایوبی مومن ہے، فرشتہ ہے، شراب اور عورت سے نفرت کرتا ہے۔ مجھے اب اسی کے پاس لے جایا جا رہا ہے۔ لڑکی نے کہا، اگر تمہیں یقین نہ آئے تو رات کو دیکھ لینا کہ میں کہاں ہوں گی۔ وہ مجھے قید خانے میں نہیں ڈالیں گا، اپنے حرم میں رکھ لیں گا۔ مجھے اس آدمی سے ڈر آتا ہے۔ اس قسم کی بہت سی باتوں سے لڑکی نے اس مصری کے دل میں صلاح الدین ایوبی کے خلاف نفرت پیدا کر دی اور وہ پوری طرح مصری پر چھا گئی۔ اس کے دل اور دماغ پر قبضہ کر لیا۔ مصری کو معلوم نہیں تھا کہ یہی ان لڑکیوں کا ہتھیار ہے۔ لڑکی نے آخر میں اسے کہا، اگر تم مجھے اس ذلیل زندگی سے نجات دلا دو تو میں ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں گی اور میرا باپ تمہیں سونے کی اشرفیوں سے مالا مال کر دے گا۔ اس نے اس کا طریقہ یہ بتایا، میرے ساتھ سمندر پار بھاگ چلو، کشتیوں کی کمی نہیں، میرا باپ بہت امیر آدمی ہے۔ میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گی اور میرا باپ تمہیں نہایت اچھا مکان اور بہت سی دولت دے گا، تم تجارت کر سکتے ہو۔ مصری کو یہ یاد رہ گیا تھا کہ وہ مسلمان ہے۔ اس نے کہا، وہ اپنا مذہب ترک نہیں کر سکتا۔ لڑکی نے ذرا سوچ کر کہا، میں تمہارے لیے اپنا مذہب چھوڑ دوں گی۔ اس کے بعد وہ فرار اور شادی کا پروگرام بنانے لگے۔ لڑکی نے اسے کہا، میں تم پر زور نہیں دیتی، اچھی طرح سوچ لو، میں صرف جاننا چاہتی ہوں کہ میرے دل میں تمہاری جو محبت پیدا ہو گئی ہے اتنی ہی تمہارے دل میں محبت پیدا ہوئی ہے یا نہیں۔ اگر تم مجھے قبول کرنے پر آمادہ ہو سکتے ہو تو سوچ لو اور کوشش کرو کہ قاہرہ تک ہمارا سفر لمبا ہو جائے۔ ہم ایک بار وہاں پہنچ گئے تو پھر تم میری بو بھی نہیں سونگھ سکو گے۔ لڑکی کا مقصد صرف اتنا تھا کہ سفر لمبا ہو جائے اور 3 دنوں کی بجائے 6 دن راستے ہی میں گزر جائے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ رابن اور اس کے ساتھی فرار کی ترکیبیں سوچ رہے تھے۔ وہ اس کوشش میں تھے کہ رات کو سوئے ہوئے محافظوں کے ہتھیار اٹھا کر انہیں قتل کیا جائے، جو ناممکن سا کام تھا، یا ان کے گھوڑے چرا کر بھاگا جائے۔ ابھی تو پہلا ہی پڑاؤ تھا۔ ان کی ضرورت یہ تھی کہ سفر لمبا ہو جائے تاکہ وہ اطمینان سے سوچ سکے اور عمل کر سکے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے لڑکی کو استعمال کیا۔ وہ محافظوں کے کمانڈر کو قبضے میں لے لے۔ لڑکی نے پہلی ملاقات ہی میں یہ مقصد حاصل کر لیا اور مصری کو منہ مانگی قیمت دے دی۔ مصری کوئی ایسا بڑا رتبے والا آدمی نہیں تھا، معمولی سا عہدیدار تھا۔ اس نے کبھی خواب میں بھی اتنی حسین لڑکی نہیں دیکھی تھی۔ کہاں ایک جیتی جاگتی لڑکی جو اس کے تصوروں سے بھی زیادہ خوبصورت تھی، اس کی لونڈی بن گئی تھی۔ وہ اپنا آپ، اپنا فرض اور اپنا مذہب بھول گیا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی لڑکی سے الگ نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اس پاگل پن میں اس نے صبح کے وقت پہلا حکم یہ دیا کہ جانور بہت تھکے ہوئے ہیں، لہٰذا آج سفر نہیں ہوگا۔ محافظوں اور ستربانوں کو اس حکم سے بہت خوشی ہوئی۔ وہ محاذ کی سختیوں سے اکتائے ہوئے تھے۔ انہیں منزل تک پہنچنے کی کوئی جلدی نہیں تھی۔ وہ دن بھر آرام کرتے رہے، گپ سپ لگاتے رہے اور ان کا کمانڈر اس لڑکی کے ساتھ بیٹھا بدمست ہوتا رہا۔ دن گزر گیا، رات آئی اور جب سب سو گئے تو مصری لڑکی کو ساتھ لیے دور چلا گیا۔ لڑکی نے اسے آسمان پر پہنچا دیا۔ صبح جب یہ قافلہ چلنے لگا تو مصری کمانڈر نے راستہ بدل دیا۔ اپنے دستے سے اس نے کہا کہ اس طرف اگلے پڑاؤ کے لیے بہت خوبصورت جگہ ہے، قریب ایک گاؤں بھی ہے جہاں مرغیاں اور انڈے مل جائیں گے۔ اس کا دستہ اس پر بھی خوش ہوا کہ کمانڈر انہیں عیش کرا رہا ہے۔ البتہ اس دستے میں 2 عسکری ایسے تھے جو کمانڈر کی ان حرکتوں سے خوش نہیں تھے۔ انہوں نے اسے کہا کہ ہمارے پاس خطرناک قیدی ہے، یہ سب جاسوس ہے، انہیں بہت جلدی حکومت کے حوالے کر دینا چاہیے، بلا وجہ سفر لمبا کرنا ٹھیک نہیں۔ مصری نے انہیں یہ کہہ کر چپ کروا دیا کہ یہ میری ذمہ داری ہے، جلدی پہنچوں یا دیر سے، جواب طلبی ہوئی تو مجھ سے ہوں گی۔ دونوں خاموش تو ہو گئے لیکن وہ الگ جا کر آپس میں خسر پسر کرتے رہے۔
दोपहर के बाद उन्हें दूर आगे बहुत से गिद्ध उड़ते और उतरते नजर आए। ये इसकी निशानी थी कि वहाँ कोई मुर्दार है। वो इलाका मिट्टी और रेत के टीलों का था। सहराई दरख्त भी थे। चलते चलते वो उन टीलों में दाखिल हो गए। रास्ता ऊपर होता गया और एक बुलंद जगह से उन्हें एक मैदान नजर आया जहाँ गिद्धों के गोल उतरते हुए शोर बपा कर रहे थे। ज़रा और आगे गए तो नज़र आया कि ये लाशें हैं। बदबू भी थी। ये उन सूडानियों की लाशें थी जो बहरे रूम के साहिल पर मुकीम सुल्तान अय्यूबी की फ़ौज पर हमला करने चले थे। सुल्तान अय्यूबी के जाबाज सवारों ने रातों को उनके अकबी हिस्से पर हमला करके यकस्त खून किया और सूडानी फ़ौज को तितर बितर कर दिया था। यहाँ से आगे मीलों वसत में लाशें बिखरी हुई थी। सूडानियों को अपनी लाशें उठाने की मोहलत नहीं मिली थी। कैदियों और मुहाफिजों का काफ़िला चलता रहा। ज़रा सा रुख बदल कर लाशों और गिद्धों से हट गया। काफ़िला जब वहाँ से गुजर रहा था तो उन्होंने देखा कि लाशों के इर्द गिर्द उनके हथियार भी बिखरे हुए थे। उनमें कमानें और तिरकस थी, बर्छियाँ, तलवारें और ढालें भी थी। कैदियों ने ये हथियार देख लिए। उन्होंने आपस में बातें की और रॉबिन ने उस लड़की से कुछ कहा जिसने मिस्री कमांडर पर कब्जा कर रखा था। लाश और हथियार दूर दूर तक फैले हुए थे। दाएं तरफ टीलों के करीब सरसब्ज जगह थी। पानी भी नज़र आ रहा था। सब्ज़ा टीलों के ऊपर तक गया हुआ था। लड़की ने कमांडर को इशारा किया तो उसके करीब चला गया। लड़की ने कहा, यह जगह बहुत अच्छी है, यहीं रुक जाते हैं। मिस्री ने काफ़िले का रुख फेर दिया और सरसब्ज टीले के करीब पानी के चश्मे पर जा रुका। रात यहीं बसर करनी थी। सब घोड़ों और ऊँटों से उतरे। जानवर पानी पर टूट पड़े। रात गुजारने के लिए जगह अच्छी देखी जाने लगी। दो टीलों के दरमियान एक जगह कुसादा भी थी और वहाँ सब्ज़ा भी था। यही जगह मुंतखब कर ली गई। जब रात का अंधेरा गहरा हुआ तो सब सो गए। मिस्री जाग रहा था और लड़की भी जाग रही थी। इस रात इसे ख़ास तौर पर जागना और मिस्री कमांडर को पूरी तरह मदहोश करना था। उसे जब खर्राटों की आवाज़ें सुनाई देने लगी तो वो मिस्री के पास चले गई। उसी लड़की की खातिर वो सबसे दूर अलग हटकर लेटा हुआ था। लड़की उसे टेले की ओट में ले गई। वहाँ से और ज़्यादा दूर जाने की ख्वाहिश जाहिर की। मिस्री उसकी ख्वाहिशों का गुलाम हो गया था। उसे एहसास तक न था कि आज रात लड़की उसे ख़ास मकसद के लिए दूर ले जा रही है। वो उसके साथ चलता रहा और लड़की उसे 3 टीलों से भी परे ले गई। वो रुकी और मिस्री को बाहों में ले लिया। मिस्री बेखुद हो गया। उधर रॉबिन ने जब देखा कि कमांडर जा चुका है और दूसरे मुहाफिज गहरी नींद सोए हुए हैं तो उसने लेटे लेटे अपने एक साथी को जगाया। उसने साथ वाले को जगाया। इस तरह रॉबिन के चारों साथी जाग उठे। मुहाफिज उनसे ज़रा दूर सोए हुए थे। मिस्री कमांडर को लड़की ने इतना बेपरवाह कर दिया था कि रात को वो संतरी भी खड़ा नहीं करता था। पहले रॉबिन पेट के बल रेंगता मुहाफिजों से दूर चला गया। उसके बाद उसके चारों साथी भी चले गए। टीले की ओट में होकर वो तेज तेज चलने लगे और लाशों तक पहुंच गए। टटोल टटोल कर उन्होंने 3 कमाने और तिरकस उठाए और एक एक बर्छी उठा ली। इसी मकसद के लिए उन्होंने लड़की से कहा था कि वो कमांडर से कहे कि यहाँ पड़ाव किया जाए। वो हथियार लेकर वापस हुए। अब वो इकट्ठे थे। वो सोए हुए मुहाफिजों के करीब जाकर खड़े हो गए। रॉबिन ने एक मुहाफिज के सीने में बर्छी मारने के लिए बर्छी ज़रा ऊपर उठाई। बाकी चार भी एक एक मुहाफिज के सर पर खड़े थे। ये एक नहायत कामयाब चाल थी। वो बैक वक्त 4 मुहाफिजों को ख़त्म कर सकते थे और बाकी 11 के संभलने तक उन्हें भी ख़त्म करना मुश्किल नहीं था। पीछे 3 सुतरबान थे और मिस्री कमांडर। वो आसान शिकार थे। रॉबिन ने जो ही बर्छी ऊपर उठाई जन्नाटा से सुनाई दिया और एक तीर रॉबिन के सीने में उतर गया और उसके साथ ही एक तीर रॉबिन के एक और साथी के सीने में लगा। वो डोले। उनके 3 साथी अभी देख ही रहे थे कि क्या हुआ कि 2 तीर और आए और 2 कैदी औंधे हो गए। आखिरी कैदी भागने के लिए पीछे को मुड़ा तो एक तीर उसके पहलू में उतर गया। ये काम इतनी खामोशी से हो गया कि उन मुहाफिजों में से किसी की आंख न खुली जिनके सरों पर मौत आन खड़ी हुई थी। तीर अंदाज आगे आए। उन्होंने मसले रोशन की। ये वो 2 मुहाफिज थे जिन्होंने अपने कमांडर से कहा था कि उन्हें जल्दी मंजिल पर पहुंचना चाहिए। वो दयानतदार थे। वो सोए हुए थे। जब चारों कैदी उनके करीब से गुजरे तो उनमें से एक की आंख खुल गई। उसने अपने एक साथी को जगाया और कैदियों का ताक़ुब दबे पाँव किया। उन्होंने यह इरादा किया था कि अगर कैदियों ने भागने की कोशिश की तो उन्हें तीरों से ख़त्म कर देंगे, मगर इससे पहले वो देखना चाहते थे कि ये क्या करते हैं। अंधेरे में उन्हें जो कुछ नज़र आता रहा वो देखते रहे। कैदी हथियार उठाकर वापस आए तो दोनों मुहाफिज आकर टीले के साथ छुपकर बैठ गए।
جو ہی قیدیوں نے محافظوں کو برچیاں مارنے کے لیے برچیاں اوپر اٹھائی تو انہوں نے تیر چلا دیے اور پھر چاروں کو ختم کر دیا۔ انہوں نے اپنے کمانڈر کو آواز دی تو اسے لاپتہ پایا۔ اس آواز سے لڑکیاں جاگ اٹھی اور باقی محافظ بھی جاگے۔ لڑکیوں نے اپنے آدمیوں کی لاشیں دیکھی، ہر ایک لاش میں ایک تیر اترا ہوا تھا۔ لڑکیاں خاموشی سے لاشوں کو دیکھتی رہی۔ انہیں معلوم تھا کہ یہ آدمی آج رات کیا کریں گے۔ مصری کمانڈر وہاں نہیں تھا اور ایک لڑکی بھی غائب تھی۔ محافظوں کو معلوم نہیں تھا کہ جب ان قیدی جاسوسوں کے سینے میں تیر داخل ہوئے تھے، بالکل اسی وقت ان کے مصری کمانڈر کی پیٹھ میں ایک خنجر اتر گیا تھا۔ اس کی لاش تیسرے ٹیلے کے ساتھ پڑی تھی۔ اس رات صحرا کی ریت خون کی پیاسی معلوم ہوتی تھی۔ مصری کمانڈر اپنے محافظ دستے اور قیدیوں سے بے خبر اس لڑکی کے ساتھ چلا گیا اور لڑکی اسے خاصا دور لے گئی۔ اسے معلوم تھا کہ اس کے ساتھی ایک خونی ڈرامہ کھیلیں گے۔ لڑکی مصری کو ایک ٹیلے کے ساتھ لے کر بیٹھ گئی۔ اسی ٹیلے سے ذرا پرے بالیان اور اس کے 6 محافظوں نے پڑاؤ ڈال رکھا تھا۔ ان کے گھوڑے کچھ دور بندھے ہوئے تھے۔ بالیان موبی کو ساتھ لیے ٹیلے کی طرف آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی۔ موبی نے نیچے بچھانے کے لیے دری اٹھا رکھی تھی۔ بالیان محافظوں سے دور جا کر ایش و عشرت کرنا چاہتا تھا۔ اس نے دری بچھا دی اور موبی کو اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ وہ بیٹھے ہی تھے کہ رات کے سکوت میں انہیں قریب سے کسی کی باتوں کی آوازیں سنائی دی۔ وہ چونکے اور دم ساتھ کر سننے لگے۔ آواز کسی لڑکی کی تھی۔ بالیان اور موبی دبے پاؤں اس طرف آئے اور ٹیلے کی اوٹ سے دیکھا۔ انہیں 2 سائے بیٹھے ہوئے نظر آئے۔ صاف پتہ چلتا تھا کہ ایک عورت ہے اور ایک مرد۔ موبی اور زیادہ قریب ہو گئی اور غور سے باتیں سننے لگی۔ مصری کمانڈر کے ساتھ اس نے ایسی واضح باتیں کی تھی کہ موبی کو یقین ہو گیا کہ یہ اس کی ساتھی لڑکی ہے، اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ یہ اسے قاہرہ لے جا رہا ہے۔ مصری نے جو حرکتیں کی اور وہ باتیں کی وہ تو بالکل ہی صاف تھی، کسی شک کی گنجائش نہیں تھی۔ موبی جان گئی کہ یہ مصری اس لڑکی کو مجبوری کے عالم میں عیاشی کا ذریعہ بنا رہا ہے۔ موبی نے بالکل بھی نہ سوچا کہ ارد گرد اور بھی کوئی ہوگا۔ اس نے جو ارادہ کیا اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ اس نے پیچھے ہٹ کر بالیان کے کان میں کہا، یہ مصری ہے اور یہ میرے ساتھ کی ایک لڑکی کے ساتھ ایش کر رہا ہے۔ اس لڑکی کو بچا لو، یہ مصری تمہارا دشمن ہے اور لڑکی تمہاری دوست۔ اس نے بالیان کو اور زیادہ بھڑکانے کے لیے کہا، یہ بڑی خوبصورت لڑکی ہے، اسے بچا لو اور اپنی سفری حرم میں اضافہ کر لو۔ بالیان شراب پیے ہوئے تھا۔ اس نے کمر بند سے خنجر نکالا اور بہت تیزی سے آگے بڑھ کر خنجر مصری کمانڈر کی پیٹ میں گھونپ دیا۔ خنجر نکال کر اسی تیزی سے ایک اور وار کیا۔ لڑکی مصری سے آزاد ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ موبی دوڑی اور اسے آواز دی۔ وہ دوڑ کر موبی سے لپٹ گئی۔ موبی نے اس سے پوچھا کہ دوسری کہاں ہے؟ اس نے رابن اور دوسرے ساتھیوں کے متعلق بھی بتایا اور یہ بھی کہ وہ 15 محافظوں کے پہرے میں ہے۔ بالیان دوڑتا گیا اور اپنے 6 ساتھیوں کو بلا لایا۔ ان کے پاس کمانیں اور دوسرے ہتھیار تھے۔ اتنے میں قیدیوں کے محافظوں میں سے ایک مصری کمانڈر کو آوازیں دیتا ادھر آیا۔ بالیان کے ایک ساتھی نے تیر چلایا اور اس محافظ کو ختم کر دیا۔ وہ لڑکی انہیں اپنی جگہ لے جانے کے لیے آگے چل پڑی۔ بالیان کو آخری ٹیلے کے پیچھے روشنی نظر آئی۔ اس نے ٹیلے کی اوٹ میں جا کر دیکھا، وہاں بڑی بڑی 2 مسلیں جل رہی تھی۔ ان کے ڈنڈے زمین میں گڑے ہوئے تھے۔ ان کے اوپر والے سروں پر تیل میں بھیگے ہوئے کپڑے لپٹے تھے جو جل رہے تھے۔ بالیان اپنے ساتھیوں کے ساتھ اندھیرے میں تھا۔ اسے روشنی میں 5 لڑکیاں الگ کھڑی نظر آ رہی تھی اور محافظ بھی دکھائی دے رہے تھے۔ ان کے درمیان 5 لاشیں پڑی تھیں جن میں تیر اترے ہوئے تھے۔ موبی اور دوسری لڑکی کی سسکیاں نکلنے لگی۔ موبی کے اسکانے پر بالیان نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ یہ تمہارا شکار ہے، تیروں سے ختم کر دو۔ ان کی تعداد اب 14 تھی۔ یہ ان کی بدقسمتی تھی کہ وہ روشنی میں تھے۔ بالیان کے ساتھیوں نے کمانوں میں تیر ڈالے۔ تمام تیر ایک ہی بار کمانوں سے نکلے۔ دوسرے ہی لمحے کمانوں میں 6 اور تیر آ چکے تھے۔ ایک ہی بار قیدیوں کے 6 محافظ ختم ہو گئے۔ باقی ابھی سمجھ ہی نہ سکے تھے کہ یہ تیر کہاں سے آئے ہیں۔ 6 اور تیروں نے 6 اور محافظوں کو گرا دیا۔ باقی 2 رہ گئے تھے۔ ان میں سے ایک اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ دوسرا ذرا سست نکلا اور وہ بھی سوڈانیوں کے بیک وقت 3 تیروں کا شکار ہو گیا۔ 3 ستربان رہ گئے تھے جو سامنے نہیں تھے۔ وہ اندھیرے میں کہیں ادھر ادھر ہو گئے۔ مسلوں کی روشنی میں اب لاشیں ہی لاشیں نظر آ رہی تھی۔ ہر لاش کے ساتھ ایک ایک تیر لیے ہوئے تھے اور ایک لاش میں 3 تیر بے واسطے تھے۔ موبی دوڑ کر لڑکیوں سے ملی۔ اتنے میں انہیں ایک گھوڑے کے سرپٹ دوڑنے کی آوازیں سنائی دی جو دور نکل گئی۔ بالیان نے کہا، یہاں رکنا ٹھیک نہیں، ان میں سے ایک بچ کر نکل گیا ہے، وہ قاہرہ کی سمت گیا ہے، فوراً یہاں سے نکلو۔
انہوں نے محافظوں کے گھوڑے کھولے اور اپنی جگہ گئے۔ وہاں جا کر دیکھا کہ ایک گھوڑا بمزعن غائب تھا۔ اسے بچ کر نکل جانے والا محافظ لے گیا تھا۔ وہ اپنے گھوڑے تک نہیں جا سکا تھا۔ چھپ کر ادھر چلا گیا جہاں اسے 8 گھوڑے بندھے نظر آئے۔ زینیں پاس ہی پڑی تھی۔ اس نے گھوڑے پر زین کسی اور بھاگ نکلا۔ بالیان نے 14 گھوڑوں پر زینیں کسوائی۔ سامان 2 گھوڑوں پر لادا۔ باقی گھوڑے ساتھ لیے اور روانہ ہو گئے۔ لڑکیوں نے موبی کو سنایا کہ ان پر کیا بیتی ہے اور انہیں کہاں لے جایا جا رہا تھا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ رابن اور اس کے ساتھی لاشوں کے ہتھیار اٹھانے گئے تھے، مگر معلوم نہیں کہ وہ کس طرح مارے گئے۔ موبی نے کہا، ایوبی کے کیمپ میں میری اور رابن کی ملاقات اچانک ہو گئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ مجھے یوں نظر آ رہا ہے کہ یسوع مسیح کو ہماری کامیابی منظور ہے، ورنہ ہم اس طرح خلاف توقع نہ ملتے۔ آج ہماری ملاقات بالکل خلاف توقع ہو گئی ہے، لیکن میں یہ نہیں کہوں گی کہ یسوع مسیح کو ہماری کامیابی منظور ہے۔ خدا یسوع مسیح ہم سے ناراض معلوم ہوتا ہے۔ ہم نے جس کام میں ہاتھ ڈالا وہ چوپٹ ہوا۔ بحر روم میں ہماری فوج کو شکست ہوئی اور مصر میں ہماری دوست سوڈانی فوج کو شکست ہوئی۔ ادھر رابن اور کرسٹوفر جیسے دلیر اور قابل آدمی، ان کے اتنے اچھے ساتھی مارے گئے۔ معلوم نہیں ہمارا انجام کیا ہوگا۔ ہمارے جیتے جی تمہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، بالیان نے کہا۔ میرے شیروں کا کمال تم نے دیکھ لیا ہے۔ جس وقت قیدیوں کا قافلہ لاسو کے پاس ٹیلے میں رکا ہوا تھا، اس وقت ساحل پر سلطان ایوبی کی فوج کے کیمپ میں 3 آدمی داخل ہوئے۔ وہ اٹلی کی زبان بولتے تھے۔ ان کا لباس اٹلی کے دیہاتیوں جیسا تھا۔ ان کی زبان کوئی نہیں سمجھتا تھا۔ اٹلی کے جنگی قیدیوں سے معلوم کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ اٹلی سے آئے ہیں اور اپنی لڑکیوں کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ یہ یہاں کے سالار سے ملنا چاہتے ہیں۔ انہیں بہاؤالدین صداد کے پاس پہنچا دیا گیا۔ صلاح الدین ایوبی کی غیر حاضری میں بہاؤالدین صداد کیمپ کا کمانڈر تھا۔ اٹلی کا ایک جنگی قیدی بلا لیا گیا۔ وہ مصر کی زبان بھی جانتا تھا۔ اس کی وساعت سے ان آدمیوں کے ساتھ باتیں ہوئی۔ ان 3 آدمیوں میں ایک ادھیڑ عمر تھا اور 2 جوان تھے۔ تینوں نے ایک ہی جیسی بات سنائی۔ تینوں کی ایک جوان بہن کو صلیبی فوجی ان کے گھروں سے اٹھا لائے تھے۔ انہیں کسی نے بتایا تھا کہ وہ لڑکیاں مسلمانوں کے کیمپ میں پہنچ گئی ہے اور یہ اپنے بہنوں کی تلاش میں آئے تھے۔ انہیں بتایا گیا کہ یہاں 7 لڑکیاں آئی تھیں۔ انہوں نے یہی کہانی سنائی تھی، مگر 7 جاسوس نکلی۔ ان تینوں نے کہا کہ ہماری بہنوں کو جاسوسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ ہم تو غریب اور مظلوم لوگ ہیں، کسی سے کشتی مانگ کر اتنی دور آئے ہیں۔ ہم غریبوں کی بہنیں جاسوسی کی جرات کیسے کر سکتی ہے؟ ہمیں ان 7 لڑکیوں کا کچھ پتہ نہیں، معلوم نہیں وہ کون ہوں گی۔ ہم تو اپنی بہنوں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ ہمارے پاس کوئی اور لڑکی نہیں، صداد نے بتایا۔ یہی 7 لڑکیاں تھیں جن میں سے ایک لاپتہ ہو گئی تھی اور باقی 6 کو پرسوں صبح یہاں سے روانہ کر دیا گیا ہے۔ اگر انہیں دیکھنا چاہتے ہو تو قاہرہ چلے جاؤ۔ ہمارا سلطان رحم دل انسان ہے، تمہیں لڑکیاں دکھا دے گا۔ نہیں، ایک نے کہا، ہماری بہنیں جاسوس نہیں، وہ 7 کوئی اور ہوں گی۔ ہماری بہنیں سمندر میں ڈوب گئی ہوں گی یا ہمارے ہی فوجیوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہوگا۔ بہاؤالدین صداد نیک خصلت انسان تھا۔ اس نے ان دیہاتیوں کی مظلومیت سے متاثر ہو کر ان کی خاطر تواضع بھی کی اور انہیں عزت سے رخصت کر دیا۔ مگر وہاں علی بن سفیان ہوتا تو ان تینوں کو اتنی آسانی سے جانے نہ دیتا۔ اس کی سراغ رساں نظریں بھانپ لیتی کہ یہ تینوں جھوٹ بول رہے ہیں۔ تینوں چلے گئے، کسی نے بھی نہ دیکھا کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ وہ چلتے ہی گئے اور شام تک چلتے ہی رہے۔ کیمپ سے دور جہاں کوئی خطرہ نہ تھا، وہ چٹانوں کے اندر چلے گئے۔ وہاں ان جیسے 18 آدمی بیٹھے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ ان تینوں میں جو ادھیڑ عمر تھا وہ میگنا ماروس تھا۔ یہ صلیبیوں کی وہ کمانڈو پارٹی تھی جسے لڑکیوں کو آزاد کرانے اور اگر ممکن ہو سکے تو صلاح الدین ایوبی کو قتل کر دینے کا مشن دیا گیا تھا۔ ان تینوں نے کیمپ سے کچھ اور ضروری معلومات بھی حاصل کر لی تھی۔ یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ صلاح الدین ایوبی یہاں نہیں، قاہرہ میں ہے۔ صداد کے ساتھ باتیں کرتے جہاں انہیں یہ معلوم ہو گیا تھا کہ لڑکیوں کو قاہرہ روانہ کر دیا گیا ہے، وہیں انہوں نے یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ ان کے 5 مرد قیدی بھی ہے۔ یہ پارٹی ایک بڑی کشتی میں آئی تھی۔ انہوں نے کشتی ساحل پر ایک ایسی جگہ باندھ دی تھی جہاں سمندر چٹان کو کاٹ کر اندر تک گیا ہوا تھا۔ ان لوگوں کو اب قاہرہ کے لیے روانہ ہونا تھا، مگر سواری نہیں تھی۔ یہ 3 آدمی جو کیمپ میں گئے تھے،
یہ بھی دیکھا تھے کہ اس فوج کے گھوڑے اور اونٹ کہاں بندھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی دیکھا تھا کہ کیمپ سے جانور چوری کرنا آسان نہیں، 21 گھوڑے یا اونٹ چوری نہیں کیا جا سکتے تھے۔ ابھی سورج طلوع ہونے میں بہت دیر تھی، وہ پیدل ہی چل پڑے۔ اگر انہیں سواری مل جاتی تو وہ قیدیوں کو راستے ہی میں جا لینے کی کوشش کرتے۔ اب وہ یہ سوچ کر پیدل جا رہے تھے، اب وہ یہ سوچ کر پیدل چلے کہ قاہرہ میں جا کر قیدیوں کو چھڑانے کی کوشش کریں گے۔ سب جانتے تھے کہ یہ زندگی اور موت کی مہم ہے۔ صلیبی فوج کے سربراہوں اور شاہوں نے انہیں کامیابی کی صورت میں جو انعام دینے کا وعدہ کیا تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ کوئی کام کیے بغیر واپس اپنے کنبوں کے ساتھ ساری عمر آرام اور بے فکری کی زندگی بسر کر سکتے تھے۔ میگنا ماروس کو جیل خانے سے لایا گیا تھا۔ اسے ڈاکہ زنی کے جرم میں 30 سال سزائے قید دے دی گئی تھی۔ اس کے ساتھ 2 اور قیدی بھی تھے، جن میں ایک کی سزا 24 سال اور دوسرے کی 27 سال تھی۔ اس زمانے میں قید خانے قصاب خانے ہوتے تھے۔ مجرم کو انسان نہیں سمجھا جاتا تھا، بڑی ظالمانہ مشقت لی جاتی تھی اور مویشیوں کی طرح کھانے کو بیکار خوراک دی جاتی تھی۔ قیدی رات کو بھی آرام نہیں کر سکتے تھے، ایسی قید سے موت بہتر تھی۔ ان تینوں کو انعام کے علاوہ سزا معاف کرنے کا وعدہ دیا گیا تھا۔ صلیب پر حلف لے کر انہیں اس پارٹی میں شامل کیا گیا تھا۔ جس پادری نے ان سے حلف لیا تھا اس نے انہیں بتایا تھا کہ وہ جتنے مسلمانوں کو قتل کریں گے اس سے 10 گنا ان کے گناہ بخشے جائیں گے، اور اگر انہوں نے صلاح الدین ایوبی کو قتل کیا تو ان کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے، اور اگلے جہان میں خدا یسوع مسیح انہیں جنت میں جگہ دیں گے۔ یہ معلوم نہیں کہ یہ تینوں قید خانے کے جہنم سے آزاد ہونے کے لیے موت کی اس مہم میں شامل ہوئے تھے، یا اگلے جہان کی جنت میں داخل ہونے کے لیے یہ انعام کا لالچ انہیں یہاں لے آیا تھا، یا وہ نفرت جو ان کے دلوں میں مسلمانوں کے خلاف ڈالی گئی تھی۔ بہرحال وہ عزم کے پختہ معلوم ہوتے تھے، اور ان کا جوش و خروش بتا رہا تھا کہ وہ کچھ کر کے ہی مصر سے نکلیں گے یا جانیں قربان کر دیں گے۔ باقی 18 تو فوج کے منتخب آدمی تھے۔ انہوں نے جلتے ہوئے جہازوں سے جانیں بچائی تھی اور بڑی مشکل سے واپس گئے تھے۔ وہ مسلمانوں سے اس ذلت آمیز شکست کا انتقام لینا چاہتے تھے۔ انعام کا لالچ تو تھا ہی، یہی جذبہ تھا جس کے جوش سے وہ اندیکھی منزل کی سمت چل پڑے تھے۔ دوپہر کے وقت ایک گھڑ سوار صلاح الدین ایوبی کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے جا رکا۔ گھوڑے کا پسینہ چھوٹ رہا تھا اور سوار کے منہ سے تھکن کے مارے بات نہیں نکل رہی تھی۔ وہ گھوڑے سے اترا تو گھوڑے کا سارا جسم بڑی زور سے کانپا۔ گھوڑا گر پڑا اور مر گیا۔ سوار نے اسے آرام دیے بغیر اور پانی پلائے بغیر ساری رات اور آدھا دن مسلسل دوڑایا تھا۔ سلطان ایوبی کے محافظوں نے سوار کو گھیرے میں لے لیا، اسے پانی پلایا، اور جب وہ بات کرنے کے قابل ہوا تو اس نے کہا، کسی سالار یا کمانڈر سے ملا دو۔ سلطان ایوبی خود ہی باہر آ گیا تھا۔ سوار اسے دیکھ کر اٹھا اور سلام کر کے کہا، سلطان کا اقبال بلند ہو، بری خبر لایا ہوں۔ سلطان ایوبی اسے اندر لے گیا اور کہا، جلدی خبر سناؤ۔ قیدی لڑکی اب بھاگ گئی ہے، ہمارا پورا دستہ مارا گیا ہے۔ اس نے کہا، مرد قیدیوں کو ہم نے جان سے مار دیا ہے، میں اکیلا بچ کے نکلا ہوں۔ مجھے یہ معلوم نہیں کہ حملہ آور کون تھے۔ ہم مسلوں کی روشنی میں اور وہ اندھیرے میں، اندھیرے سے تیر آئے اور میرے تمام ساتھی ختم ہو گئے۔ یہ قیدیوں کے محافظوں کے دستے کا وہ آدمی تھا جو اندھیرے میں غائب ہو گیا تھا اور سوڈانیوں کو گھوڑا کھول کر بھاگ آیا تھا۔ اس نے گھوڑے کو بلا روکے سر پر دوڑایا اور اتنا طویل سفر آدھے سے بھی تھوڑے وقت میں طے کر لیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان اور فوج کے ایک نائب سالار کو بلا لیا۔ وہ آئے تو اس آدمی سے کہا کہ وہ اب ساری بات سنائے۔ اس نے کیمپ سے روانگی کے وقت سے بات شروع کی اور اپنے کمانڈر کے متعلق بتایا کہ وہ ایک قیدی لڑکی کے ساتھ دل بہلاتا رہا اور قیدیوں سے لاپرواہ ہو گیا۔ پھر راستے میں جو کچھ ہوتا رہا اور آخر میں جو کچھ ہوا اس نے سنا دیا، مگر وہ یہ نہ بتا سکا کہ حملہ آور کون تھے۔ سلطان ایوبی نے علی بن سفیان اور نائب سالار سے کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ صلیبی چھاپہ مار مصر کے اندر موجود ہے۔ ہو سکتا ہے، علی بن سفیان نے کہا، یہ صحرائی ڈاکو بھی ہو سکتے ہیں۔ اتنی خوبصورت 6 لڑکیاں ڈاکوؤں کے لیے بھی بہت بڑی کشش تھی۔ تم نے اس کی بات غور سے نہیں سنی علی؟ سلطان ایوبی نے کہا۔ اس نے کہا کہ مرد قیدی لاشوں کے ہتھیار اٹھا لائے تھے اور محافظوں کو قتل کرنے لگے تھے۔ محافظوں میں سے 2 نے انہیں تیروں سے ہلاک کر دیا، اس کے بعد ان پر حملہ ہوا۔ اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے
کہ سلیبی چھاپا مار ان کے تعاقب میں تھے۔ وہ کوئی بھی تھے سلطان محترم، نائب سالار نے کہا۔ فوری طور پر کرنے والا کام یہ ہے کہ اس عسکری کو رہنما کے طور پر بھیجا جائے اور کم از کم 20 گھڑ سوار جو تیز رفتار ہوں تعاقب کے لیے بھیجے جائے۔ یہ بات کی بات ہے کہ وہ کون تھے؟ میں اپنے ایک نائب کو ساتھ بھیجوں گا، علی بن سفیان نے کہا۔ اس عسکری کو کھانا کھلاؤ، سلطان ایوبی نے کہا۔ اسے تھوڑی دیر آرام کر لینے دو، اتنے دیر میں 20 سوار تیار کرو اور تعاقب میں روانہ کر دو۔ اگر ضرورت سمجھو تو زیادہ سوار بھیج دو۔ میں نے جہاں سے گھوڑا کھولا تھا وہاں 8 گھوڑے بندھے ہوئے تھے، محافظ نے کہا۔ وہاں کوئی انسان نہیں تھا، حملہ آور وہی ہو سکتے ہیں۔ اگر گھوڑے 8 تھے تو وہ بھی 8 ہی ہوں گے۔ چھاپا ماروں کی تعداد زیادہ نہیں ہو سکتی، نائب سالار نے کہا۔